بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستوں، میک منی اینڈ ٹپس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں اس ویڈیو میں فری بٹ کوائن 2017 کے متعلق آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا. یہ بہت اچھی موبائل ایپس ہے جس کے ذریعے آپ آسانی کے ساتھ فری میں بغیر انویسٹ کیے ساتوشیز ارن کر سکتے ہیں. جی ہاں، وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ طریقہ بتاتا ہوں. ٹوٹل طریقہ میں انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. تو جن دوستوں نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. پلے سٹور کو میں اوپن کرتا ہوں اور ادھر لکھتا ہوں فری بٹ کوائن. یہ فری بٹ کوائن 2.0 یہ لکھا ہوا ہے. اس کو میں نے آلریڈی انسٹال کیا ہوا ہے، تو اس کی جو ڈاؤن لوڈنگ ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، جو ریٹنگ ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بہت اچھی اپلیکیشن ہے، یہ 100% پے آؤٹ دیتی ہے. اس کو میں اوپن کرتا ہوں. اوپن ہونے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے کیونکہ میرا نیٹ بھی سلو ہے اور یہ تھوڑی سی ہیوی بھی ہے، اس لیے تھوڑا سا ٹائم لے گی پہلی دفعہ، لیکن دوسری تیسری دفعہ یہ ٹائم نہیں لیتی. اس لیے میں نے ابھی اس پہ فریش اکاؤنٹ بنانا ہے، تو آپ کو پوری ڈیٹیل کے ساتھ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا. یہ آ چکا ہے جی، کریئٹ اے نیو اکاؤنٹ. تو ادھر میں ای میل ایڈریس ڈالتا ہوں. اب اچھا سا کوئی پاسورڈ بھی ڈالتا ہوں میں. تو نیچے یور ریفرل آٹومیٹکلی آ چکا ہوگا، تو نیچے کیپچا میں فل کرتا ہوں. میں سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرتا ہوں. دیکھیں لوڈنگ ہو رہی ہے. یہ دیکھیں ناظرین، میرا اکاؤنٹ بن چکا ہے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا اکاؤنٹ اس پہ بن گیا ہے. تو اب یہ فری جو بٹ کوائن ہے یہ دیتے ہیں ایک گھنٹے بعد. تو ابھی میں کیپچا فل کرتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے مجھے اتنے بی ٹی سی دیے ہیں اور 2 فری لاٹری ٹکٹس بھی ملے ہیں. اس کے علاوہ 2 ریوارڈ بھی مجھے ملے ہیں. یہ ایک گھنٹے بعد پھر اس کو آپ کلیم کر سکتے ہیں. تو دوستوں، ابھی جو فری بٹ کوائن کے سامنے جو 3 نشان، جو 3 بنے ہوئے لائن ہیں، اس پہ میں کلک کرتا ہوں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فری بی ٹی سی یہ مین پیج ہے، اور جو ملٹی پلائی بی ٹی سی ہے اس پہ آپ ارننگ بھی کر سکتے ہیں، ڈیکس بھی وغیرہ. میں وہ طریقہ انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کس طرح بٹ لگا کے آپ ارننگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ میں اس کو ابھی اوپن کر لیتا ہوں. تو آٹو پہ میں انشاءاللہ اس کا نیکسٹ جو ویڈیو ہوگی، میں انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح ہم یہ اس سے یہ بٹ لگا کے ہم ارن کر سکتے ہیں. نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے کتنے 0.000047 ابھی ہوئے ہیں، کیونکہ میں نے فریش اکاؤنٹ بنایا ہے آپ کے لیے. تو یہ 100% پے آؤٹ دیتی ہے،
ठीक है, 30,000 जब आपके हो जाते हैं सतोशीज, तो आप पे आउट ले सकते हैं। विड्रॉ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये तीन ऑप्शन देती है ऑटो, यानी हर संडे को ये कहती है कि ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में